بسم اللہ الرحمن الرحیم. روزہ رکھ کر یعنی روزے کی حالت میں اگر کوئی غسل کرتا ہے یہ کیسا ہے؟ یہ مسئلہ اصل میں اس لیے اٹھ رہا ہے، میرے پاس ایک دو فون آئے تھے تو میں سوچا چلو چھوٹا موٹا مسئلہ ہے، ضرورت نہیں ہے بتانے کی لوگوں کو، جو فون کرتا ہے بتا دوں. لیکن جب یہ مسئلے مسائل میرے پاس بار بار آنے لگے کہ حضرت یہ بتائیے کہ کیا روزہ رکھ کر ہم غسل کر سکتے ہیں، بار بار نہا سکتے ہیں، اور خاص طور سے کیا ہم 12 بجے کے بعد نہا سکتے ہیں، کیا ہم عصر کے بعد غسل کر سکتے ہیں، آدھے دن کے بعد ہمارے لیے نہانا منع ہے کیا، یہ مسئلہ بار بار آنے لگا. اب یہ مسئلہ میں کلیئر کر دوں آپ کا تاکہ بالکل صحیح مسئلہ کیا ہے وہ آپ سمجھ سکیں. حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے میں جب زیادہ سخت گرمی ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سر پہ کپڑے کو بھگا کر رکھ دیا کرتے تھے. اسی طرح بہت بڑے بڑے صحابہ اکرام کے بارے میں بھی ایسا ہی آیا ہے، اور صحابہ اکرام کے بارے میں بار بار غسل کرنے کے بارے میں بھی حدیث موجود ہے. اس سے کیا پتہ چلا؟ اس سے پتہ چلا کہ روزہ رکھ کر اگر کوئی گرمی کسی کو لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، یا اس کو روزے میں جو ہے تکلیف محسوس ہو رہی ہے اور اس وجہ سے وہ بار بار غسل کرنے لگتا ہے، اس کے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کا روزہ بلا کراہت جائز ہے، کوئی حرج نہیں. آپ روزہ رکھ کر دن میں 20 مرتبہ 50 مرتبہ بھی غسل کر سکتے ہیں، نہا سکتے ہیں. آپ بھیگا کپڑا، فقہا نے یہاں تک لکھ دیا، اگر کوئی روزے کی حالت میں روزہ رکھ کر بھیگا کپڑا پہن کے گھومتا ہے تاکہ اس کو پیاس کی جو ہے شدت محسوس نہ ہو، اس وجہ سے تب بھی لا باس بھی، کوئی قباحت نہیں، بھیگے کپڑے پہن کر گھوم سکتا ہے پورے دن. اس سے پتہ چلا کہ روزہ رکھ کر بار بار غسل کرنا، سر پہ کوئی بھیگا کپڑا رکھنا، دن میں 10 بجے کے بعد، 12 بجے کے بعد، دن میں جو ہے 3 بجے کے بعد، عصر کے بعد، ظہر کے بعد، ہر وقت غسل کرنا جائز ہے، بار بار غسل کرنا جائز ہے، کوئی حرج نہیں. لہٰذا آپ کا مسئلہ میں نے بالکل کلیئر کر دیا ہے، مسئلہ سمجھیے. آپ کے لیے مسئلے کا سمجھنا بہت ضروری ہے. ہوتا یہ ہے کہ کوئی کچھ بھی بتا دیا آپ سن لیتے ہیں، بس سمجھتے ہیں کہ صحیح ہے. اب دین کے بارے میں سب سے زیادہ کون جانتا ہے؟ علماء جانتے ہیں، علماء سے رابطہ کریے. کوئی بھی بتا دیا، گھر کی عورتیں سب مسئلہ پھیلاتی رہتی ہیں غلط سلط مسائل، ان سے سن کر آپ بھی وہی پھیلانے لگ جاتے ہیں، تو ایسا ہی تو ہوگا نا مسئلہ. صحیح مسئلہ آپ کو کون بتائے گا؟ جو جاننے والی نہیں ہیں وہ بتائیں گی آپ کو. جو جاننے والے ہیں، عالم ہیں، عالمہ ہیں، جو علم میں مہارت رکھتے ہیں، شریعت میں مہارت رکھتے ہیں، وہ آپ کو صحیح جانکاری اور صحیح مسئلہ بتائیں گے. اسی لیے مسئلے مسائل کے جو اسے تعلقات ہیں وہ سب کے سب آپ علماء سے جڑیے گا، علماء سے پوچھئے گا. اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.